अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। जो शख्स आपके काबू में ना आए, आपकी बात ना माने तो मुट्ठी बंद करके 5 दफ़ा पढ़कर फूंक मार दें, वो बंदा आपके कदमों में होगा। जो चाहोगे वैसा होगा, हर तरफ आपकी मर्ज़ी चलेगी। मोहतरम नाज़रीन, जो शख्स आपकी बात ना माने, सिर्फ़ ये 5 अल्फाज पढ़कर आपने उसकी तरफ मुँह करके फूंक मार देनी है। सिर्फ 5 अल्फाज पढ़ने हैं आपने, जो हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। ये पढ़कर आपने फूंक मार देनी है। देखना फिर कैसे वो आपकी हर बात मानेगा। आपके ख़ानदान में अहमियत नहीं है तो आपकी इज्जत नहीं है। आप भी किसी की बेटी हो, आप भी किसी की बहन हो, आप भी चाहती हो कि मेरी भी कोई बात चले। अगर आपके साथ यही मसला है, आपके ख़ानदान में आपकी अहमियत नहीं है, घर वाले आपकी इज़्ज़त नहीं करते, शोहर आपकी बात नहीं मानता, या कोई मर्द इस वजीफ़े को करना चाहता है, वो भी कर सकता है। इसकी कोई बात नहीं मान रहा, इस वजीफ़े को करने के बाद इंशाअल्लाह हर कोई आपकी बात मानेगा। जैसे आप कहोगे वैसा ही होगा इंशाअल्लाह, अल्लाह के हुक्म से होगा। आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। अगर वीडियो आपने स्किप की या आगे की, फिर ये वजीफ़ा असर नहीं करेगा, क्योंकि कुछ बातें जो आपको बताई जाएंगी वो वजीफ़े का हिस्सा होती हैं। जब आप वीडियो आगे ले जाते हो तो फिर वो चीज़ें रह जाती है। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, इंशाअल्लाह इस वजीफ़े के बाद हर बंदा आपकी बात मानेगा। आपकी औलाद भी नाफरमान है, वो भी आपकी बात मानेगी। अगर किसी में प्यार मोहब्बत कम है, शोहर प्यार नहीं करता या बीवी प्यार नहीं करती, वो भी एक दूसरे से प्यार करेंगे। इस वजीफ़े के बाद आप जैसे चाहोगे वैसा होगा। वजीफ़े का तरीक़ाकार आपने अच्छी तरह जान लेना है। इसके बाद देखना है कि कैसे मोहब्बतें बढ़ती हैं। तो नाज़रीन, वजीफ़े का तरीक़ाकार अच्छी तरह जान लो। नाज़रीन, इस वजीफ़े के लिए आपने एक ऐसी जगह पर बैठ जाना है जहाँ पे बिल्कुल तन्हाई हो, अकेले बैठना है, जहां आपको ये लगे कि अब मुझे कोई तंग नहीं करेगा। आपने घर के सारे काम करके फ्री हो जाना है और ये वजीफ़ा करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जब ये आपने ये वजीफ़ा करना है तो वजीफ़ा करके ही उठना है। वजीफ़े में आपको कोई ना बुलाए, ना कोई आपको काम करना पड़े, फिर वजीफ़े सही असर करेगा। नादरीन, आपने अकेले बैठना है और इस वजीफ़े को कोई भी मेरी बहन कर सकती है, कोई भी मेरी बेटी कर सकती है, कोई भी मेरा भाई इस वजीफ़े को कर सकता है। आपने पढ़ना है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये आपने मुकम्मल पढ़ना है। जब आपने पढ़ लेना है, इंशाअल्लाह इसको पढ़ने के बाद शैतान खलल नहीं डालेगा। अब अल्लाह ताला से शैतान की पनाह मांग लेंगे, क्योंकि जब बंदा वजीफ़ा करता है, अच्छा अमल करता है, तो शैतान बीच में खलल डालता है, बुरे बुरे ख्यालात लाता है। आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ये मुकम्मल पढ़ लेना है। फिर इसके बाद आपने पढ़नी है सूरत इखलास, यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये 11 मरतबा नाज़रीन आपने पढ़नी है। नाज़रीन, ये कुरान पाक की सूरह मुबारक है, बहुत ही ख़ास सूरत है। अल्लाह ताला की बड़ाई बयान इस सूरत के अंदर की गई है। और जब आप अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करके ये वजीफ़ा करोगे, इंशाअल्लाह आप देखोगे कि कैसे आपके हुक्म पर सब चलते हैं, कैसे लोग आपकी ग़ुलामी करते हैं। हाँ, लेकिन आपने कुछ ऐसा काम नहीं करना जिसमें बहुत बड़ा फसाद बर्पा हो जाए, अल्लाह ताला की मखलूक में वो लड़ाई झगड़े हो जाएं। आपने बस ऐसा करना है जहां आपको लगता है कि मैं हक पर हूं, फिर भी मेरी कोई बात नहीं मानता, फिर भी मुझे कोई अहमियत नहीं देता, इस सूरत में आपने ये वजीफ़ा करना है। मेरी कोई अहमियत नहीं है, मेरी लोग बेइज्जती करते हैं, मेरी इज्जत नहीं करते, ख़ानदान में
جیسا آپ چاہو گے انشاءاللہ ویسا ہی ہوگا۔ ناظرین پھر آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ ناظرین آپ نے درود پاک اچھی طرح جب پڑھ لینا ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر آپ نے اپنا دایاں ہاتھ آگے کرنا ہے اور ہاتھ کی ہتھیلی آپ کی کھلی ہونی چاہیے۔ عورت مرد دونوں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے جو سب سے چھوٹی انگلی ہے اس کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے، اس کو بند کر لینا ہے، پھر آپ نے پڑھنا ہے اور اگلی انگلی پر دم کرنا ہے اور اس کو پھر بند کر لینا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے ہر انگلی پر یہ پڑھنا ہے اور ان انگلیوں کو بند کرتے جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے انگوٹھے پر پڑھنا ہے۔ انگوٹھے پر بھی کسی ترتیب سے آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک جو ہے وہ لازمی پڑھنا ہے۔ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ انگوٹھے پر بھی آپ نے دم کر دینا ہے، مٹھی بند کر لینی ہے۔ جب ناظرین مٹھی بند کر لینی ہے، اگر تو کوئی شخص جو آپ کی بات نہیں مانتا وہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے، قریب بیٹھا ہے، تو آپ نے اس کی طرف ایسے 2 مرتبہ ہاتھ کو پشت کرنا ہے، ہتھیلی کو کھول کر اس کی طرف ہتھیلی کا رخ پھیر دینا ہے۔ تیسری مرتبہ آپ نے مٹھی کھول دینی ہے، آپ نے ایسے کر دینا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے پاس کسی شخص کی تصویر ہے، وہ سامنے نہیں ہے، جس سے آپ بات تو کرتے ہو، کبھی کبھی ملاقات ہوتی ہے، آپ کی وہ بات نہیں مانتا، آپ کی مرضی کے مطابق نہیں چلتا، چاہے وہ آپ کا خونی رشتہ ہے، چاہے وہ آپ کا بیٹا ہے، چاہے وہ آپ کا شوہر ہے، آپ سے جھگڑا کرتا ہے، کوئی بھی آپ کا رشتہ ہو سکتا ہے، تو آپ اس کی تصویر کے اوپر 3 مرتبہ پھونک مار دیں۔ ناظرین 3 مرتبہ آپ نے پھونک مارنی ہے اور آپ نے جب یہ عمل کرنا ہے تو پانی کا ایک گلاس اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ یہ سب کچھ پڑھ کر آپ نے اس کے اوپر بھی پھونک مارنی ہے۔ پانی کے گلاس کے اوپر اگر کوئی ایسا شخص ہے جو آپ کی بات نہیں مانتا، وہ آپ کے گھر میں ہی رہتا ہے، آپ کے آس پاس ہے، کہنے سے مراد یہ ہے کہ آپ اس شخص کو پانی پلا سکتے ہو، چاہے وہ بوتل میں ہو، چاہے وہ آپ چائے میں ملا کر پلا دیں، چاہے اس پانی کو آپ کھانے میں ملا کر پلا دیں۔ تو آپ نے سب کچھ پڑھ کر جو ترتیب آپ کو بتائی گئی ہے 3 مرتبہ آپ نے پھونک مار دینی ہے، اس کو آپ نے سنبھال کر رکھ لینا ہے پانی کو، اور آپ کوئی ایسا کام جائز جو آپ کروانا چاہتے ہو، میں نے پہلے بھی بتایا کہ جس سے بہت فساد یا جھگڑے ہو جائیں، اس طرح کا آپ نے عمل نہیں کرنا۔ بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں حق پر ہوں، میں صحیح ہوں، میں نے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا، میں نے کسی کا کبھی نقصان نہیں کیا، پھر بھی میری کوئی عزت نہیں کرتا، پھر بھی میری کوئی بات نہیں مانتا، میں فائدے کی بات کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں، تو اپنے شوہر کو یا شوہر اپنی بیوی کو کہہ رہا ہے میں اس کے فائدے کی بات کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، پھر بھی یہ میری بات نہیں مانتے، تو اس صورت میں بھی آپ یہ ناظرین عمل کر سکتے ہیں۔ چاہے آپ اولاد کے لیے کرو، آپ کا جو مقصد ہے، مقصد ناجائز نہیں ہونا چاہیے، اللہ کی مخلوق کو آپ نے لڑانا نہیں ہے، کیونکہ اس وظیفے کو کرنے سے ایک بات، اگر آپ فساد برپا کرو گے تو اس کے نقصانات کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ جس مقصد کے لیے یہ میں وظیفہ کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں، مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں، یا اللہ میرا مقصد پورا ہو جائے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے اچھی طرح دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہر شخص کو میری طرف سے عام اجازت ہے جو اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، تو محترم ناظرین اس کے ساتھ نماز کی پابندی لازمی رکھو، کیونکہ نماز مومن کی معراج ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو شیئر کرنا آپ نے نہیں بھولنا۔ اپنی محبتوں کا اظہار سبسکرائب کے ذریعے، لائک کے
کے ذریعے اور کمنٹ کے ذریعے کیجیے گا۔ میرا مالک ہم سب کا حامی و ناصر۔ والسلام۔